जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, लग तो ऐसे रहा है कि भारत जो है उसने साउथ एशिया की जो डेफिनेशन है वही चेंज कर दी है। आज भारत के अंदर बिम्स्टेक फॉरेन मिनिस्टर्स का इजलास हो रहा है, जिसको जारी बात है भारत के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं डॉक्टर जयशंकर उसको लीड कर रहे हैं। अब हो ये रहा है, जिसको अगर देखा जाए कि ये जो बिम्स्टेक है, ये एक ऐसा ब्लॉक भारत ने बना दिया है जिसमें उन्होंने पाकिस्तान को हमेशा हमेशा के लिए माइनस कर दिया। बिम्स्टेक में से पाकिस्तान को हमेशा हमेशा के लिए खित्ते से माइनस कर दिया है और उन्होंने अपनी एक नई डेफिनेशन जो है वो खित्ते में डाल दी है। अब जारी बात है, पाकिस्तान जो है वो उसको उसके पास ना तो कोई बायलैटरल फोरम है इस पूरे खित्ते में किसी मुल्क के साथ बात करने के लिए। बायलैटरली हम किसी से बात ही नहीं करते क्योंकि हम किसी को इस काबिल ही नहीं समझते। जिनको नहीं पता मैं बताता चलूं कि इसको बिम्स्टेक इज बे ऑफ बंगाल इनिशिएटिव फॉर मल्टी सेक्टरल टेक्निकल एंड इकोनॉमिक कोऑपरेशन। अब देखें, बिम्स्टेक जो है ये एक वो कहते हैं जी तकरीबन 2 अरब लोग हैं इसमें, और इसकी जो कंबाइंड जीडीपी है वो 5.2 ट्रिलियन है, जिसमें से जारी बात है तकरीबन 4 ट्रिलियन तो इंडिया अकेले की है, बाकी ममालिक की मिला के 1.2 ट्रिलियन है। और जिसमें इंपॉर्टेंट मुल्क, सबसे इंपॉर्टेंट मुल्क बांग्लादेश है, भूटान है, इंडिया, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका एंड थाईलैंड है। देखें, आप अगर सार्क को देखें तो आपने ऑलमोस्ट म्यांमार और थाईलैंड को ही एक्स्ट्रा ऐड किया है, बाकी तो सारे मुल्क ऑलरेडी थे वहां पे। तो इंडिया अपनी ग्रुपिंग बना रहा है और बनाने में कामयाब हो गया है। यही वजह है कि पाकिस्तान को उन्होंने फारग कर दिया और उन्होंने कहा जी कि आपका इस खत्ते में कोई ताल्लुक नहीं है। हम क्या करते हैं, हम सार्क को डिसफंक्शनल कर देते हैं, बिम्स्टेक को और बहुत सारे ऐसे इनिशिएटिव शुरू करके पाकिस्तान और जो इसके इंटरेस्ट हैं वो कहेंगे जी वो तो क्योंकि डिसफंक्शनल है हमने एक नया ग्रुप बना लिया है इस ग्रुप के जरिए। देखें, इंडिया अपनी ग्लोबल साउथ की जो लीडरशिप है वो तो पूरी तरह जिसे वो कहते हैं ना कर रहा है और कोशिश कर रहा है कि उसके ऊपर अगर अमेरिका पूरा हाथ रखे तो वो ये लीडरशिप जो है वो समहाउ क्लेम करे, इस पे वर्क करे। अब ये जो बिम्स्टेक की जो फॉरेन मिनिस्टर्स लेवल की मीटिंग हुई है, इसमें जिसे वो कहा जाता है कि वो कहते हैं जी कि जितनी भी ग्लोबल और रीजनल डेवलपमेंट्स हैं उनके ऊपर डिस्कशन की गई है कि क्या हो रहा है और हम खित्ते के ममालिक कैसे सोल्यूशन निकाल सकते हैं। सुनने में आया है कि जो बांग्लादेश के फॉरेन मिनिस्टर साहब हैं वो डॉक्टर हसन महमूद, वो स्पेशली चाइना से आए हैं क्योंकि वो वहां पे मौजूद थे। वो वहां पे मौजूद थे और वो यहाँ पे आए हैं। अब ये मेरा ख्याल है सेकंड फॉरेन मिनिस्टर्स इजलास हुआ है शायद। और बट एनी हाउ द क्वेश्चन इज नॉट कि ये कौन सा इजलास है, द क्वेश्चन इज कि इंडिया ने अपनी जो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है उसमें जो जैसे एक्ट ईस्ट पॉलिसी थी या जो सगार विजन है उसके तहत इंडिया अपने इनिशिएटिव्स ले रहा है और ये तमाम ममालिक के साथ वो इंगेज कर रहे हैं। अब फॉर एग्जांपल जिसे कहेंगे ना कि क्या बेनिफिट्स होंगे, क्या होगा, क्या मिलने जा रहा है। अब जिसमें जारी बात है नई टेक्नोलॉजीज की बात हो रही है, नए चैलेंजेस की बात हो रही है, किन किन एरिया में कोऑपरेट करने की ज़रूरत है, कनेक्टिविटी को कैसे इनहेंस करना है, फिर इंस्टीट्यूशंस कैसे बनाने हैं। ये जो देखें, याद रखें, एक एक होता है, एक लफ्ज होता है उसे बोलते हैं हम इंस्टीट्यूशनल हेजेमनी। ये जो मॉडर्न वर्ल्ड वॉर 2 के बाद जो मॉडर्न ग्लोबल सिस्टम खड़ा हुआ, ये दैट इज बेस्ड ऑन द इंस्टीट्यूशनल हेजेमनी, इट्स नॉट बेस्ड ऑन द इंडिविजुअल्स। इंस्टीट्यूशन बनाओ, उस इंस्टीट्यूशन में अपनी ताकतवर मुल्कों को साथ में लाओ जिनके साथ आप पॉलिटिकली लाइक माइंडेड हैं, इकोनॉमिकली आप स्ट्रांग हो और आप अपनी मर्जी से वहां पे चीजें करो जो आपको अच्छी लगती हैं, जैसे अमेरिका करता है आईएमएफ को देख के, वर्ल्ड बैंक को देख के, नेटो में वो इस तरह की चीजें हैं। सो ये चीज है। अब इंडिया ने क्या किया, अब चाइना ने क्या करना शुरू किया, चाइना ने इंस्टीट्यूशनल हेजमनी का जवाब इंस्टीट्यूशनल रिस्पॉन्स में दिया, जिसमें फॉर एग्जांपल एससीओ था, जिसमें ब्रिक्स है, जिसमें एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक की बात हो रही है, और इस तरह के इंडिया फॉर एग्जांपल जी बीआरआई है, या इस तरह की चीजों पे वो काम कर रहे हैं। इंडिया भी उन्हीं उसी मॉडल को फॉलो कर रहा है कि आप इंस्टीट्यूशनल, अगर चाइना ने एससीओ
اینڈ برکس جہاں پہ انڈیا اٹ سیلف ممبر ہے اور بہت سارے لوگ آ رہے ہیں, چائنا نے اپنی چھوٹی گروپنگز بنانی شروع کر دی ہے. اور یہ بیسیکلی دس از این انسٹیٹیوشنل رسپانس ٹو چائنیز ہیجمنی ان کیس اف اٹ از چائنا جو ہے وہ کرنا کچھ چاہتا ہے. تو انڈیا نے اس سے پہلے کہ چائنا اپنی وہ جو ہیجمنی ہے اس کو اسٹیبلش کرنے کی کوشش کرے, انڈیا لگ پڑا, ساتھ ہی لگ پڑا. سو انڈیا نے اس لیے اس طرح کے جو چھوٹے چھوٹے گروپ میں بنانے شروع. اب سارک میں تو یہ تھا کہ پاکستان آتا تھا, پاکستان کہتا تھا برابری کی بات کرو, پاکستان جو ایجنڈا ہے اس کو خراب کر دیتا تھا. انڈیا کے اینگل سے میں بتا رہا ہوں, پاکستان تو کہہ رہا تھا ہم اپنے انٹرسٹ کے حساب سے چیزیں کر رہے ہیں, پاکستان کو یہ تھا کہ انڈیا چیزیں خراب کرتا ہے. تو اب پاکستان کی حالات یہ ہیں کہ پاکستان سارک کا اجلاس نہیں بلا سکتا. میں اگلے دن ایک کانفرنس میں تھا اور میں نے وہاں کھل کھلا کے یہ بات کی, وہاں پہ بڑے اسلام آباد کے میریٹ ہوٹل میں تھی, بلکہ وہاں پہ ہماری اپنی کانفرنس تھی سنوبل انسٹیٹیوٹ کی, اور میں نے وہاں بھی یہ باتیں کی. میں نے کہا جی یہ پاکستان جو ہے وہ کشمیر اور بھارت کے حوالے سے ون نیڈس ٹو تھنک سم تھنگ ایکسٹرا آرڈنری سوچنے کی ضرورت ہے. یہ جو ہمیں ہماری سمجھ نہیں آ رہی ہم نے کرنا کیا ہے, اور اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. ہم جو بہت سارے جو ویوز آتے ہیں سوسائٹی سے, اکیڈیمیا سے, پارلیمنٹ سے, ہم اس کو اوور رول کر دیتے ہیں. سو یہ چیزیں جو ہیں وہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ دیز آر سم تھنگ ویری امپورٹنٹ ان دس. سو میں یہ کہہ رہا تھا ادھر, اور میں سمجھتا ہوں یہ کہ پاکستان کو جس چیز پہ فوکس کرنا چاہیے یا جس چیز کو وہ دیکھنا چاہیے کہ کیا پاکستان سارک کا اجلاس بلا سکتا ہے, نہیں بلائے گا کیونکہ ہماری کسی نے سننی نہیں. پاکستان نے بائی لیٹرل تعلقات بھی ان ممالک سے نہیں رکھے ہوئے. پاکستان کی لیڈرشپ کی مجھے سمجھ نہیں آئی. میں I really want to know کہ کیوں پاکستان کی جو حکومت ہے نہ بنگلہ دیش سے ملنا چاہتی ہے, نہ نیپال سے ملنا چاہتی ہے, نہ ہم نے خطے میں سب کچھ چھوڑ دیا. ہم نے خطے میں سب کچھ چھوڑ دیا, انڈیا نے سب کو پکڑ لیا ہے, بائی لیٹرلی بھی ملٹی لیٹرلی بھی. اور میں گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں, دیکھیں آپٹکس بھی ہونے چاہیے نا کچھ, there must be some optics, کچھ آپٹکس بھی ہونے چاہیے. کیا کر رہی ہے حکومت پاکستان when it comes to engaging in the region؟ افغانستان ہماری سنتا کوئی نہیں ہے, وہ اس کا دماغ اور طرف چل پڑا ہوا ہے. انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم نے ٹی ٹی پی کو نہیں چھوڑنا, جو دہشت گرد جماعت ٹی ٹی پی ہم نے اس کو نہیں چھوڑنا, ہم نے اس کا ساتھ دینا ہے, ہم نے اس کے ساتھ کھڑے ہونا. ٹھیک ہے, that's fine, آپ کا یہ حق ہے, کھڑے ہو آپ, جو ہے نا وہ جو آپ نے کرنا ہے کریں, ہمیں کوئی سے اعتراض نہیں ہے. ایک بات ہو گئی. دوسرا پوائنٹ اس میں کیا ہے, دوسرا پوائنٹ اس میں یہ ہے کہ کیا ہم بائیلیٹرلی انگیج ہو سکتے ہیں کسی کے ساتھ؟ ہم نہیں انگیج, ہم کسی کو لفٹ ہی نہیں کراتے. ہم سری لنکا کے ساتھ بائیلیٹرل کوئی نہیں ہے, بنگلہ دیش کے ساتھ کوئی نہیں ہے, میانمار کو ہم ملک ہی نہیں سمجھتے, ظاہری بات ہے ہمارا اور بس چیز ہے. نیپال کو وہاں چھٹو بنا کی کرنا ہے, نیپال ہمارے دماغ میں صرف اتنا ہی ہے کہ ادھر انڈیا کے انفلوئنس کو کس طرح کاؤنٹر کرنا ہے, بس ہلکا سا, بس تھوڑا سا, یہ ہمارے دماغ میں یہ چیز ہے. وہاں پہ بھوٹان کو ہم سمجھتے ہیں کہ اس نے تو آلریڈی ساری فارن پالیسی جو ہے وہ انڈیا کو دی ہوئی تھی, تو ہم نے اس سے کیا کرنا ہے. سری لنکا وہ خود ڈوبا ہوا ہے, ہم اس کے پاس کیا لینے جائیں. تھائی لینڈ از این امپورٹنٹ کنٹری, لیکن ہمارے ایریا آف افیئر, سو ہمارے ایریا آف افیئر میں آتے ہی کچھ نہیں ہے. ہم وہ جو پہلے ہمارے تعلقات تھے فرینکلی جو مڈل ایسٹرن دنیا کے ساتھ تھے, ہم سے وہ بھی ہمارے ہاتھ سے چلے گئے ہیں, اور خطے کو ہم نے ویسے منہ لگانا نے بند کر دیا, اور خطے نے ہمیں پوچھنا بتانا بند کر دیا. اب خطہ کیا بات کر رہا ہے, انسٹیٹیوشنل بلڈنگ, بھارت صاحب اس میں لیڈ کر رہے ہیں. کنیکٹیوٹی, انڈیا کیسے کنیکٹیوٹی کا جال پھیلاتا ہے, دا ٹائم ول ٹیل. ہاں, جیسے فار ایگزامپل انڈیا کہتا ہے جی انڈیا مڈل ایسٹ یورپ کوریڈور, انڈیا ان تمام ممالک کو کہے گا تسی اپنا مال لے کے آؤ میرے کو, میں آگے بھیج دوں گا اس کوریڈور کے تحت, میں آپ کو فریم ورک بناؤں گا اس میں. آپ ٹھیک ہے جی, ہاں جی, ٹریڈ اینڈ بزنس جی, ہم اگر یہ $5.5 ٹریلین کا بزنس جی ڈی پی ہے تو ٹھیک ہے جی, آپ بھی اپنا شیئر بڑھائیں, ہم آپ کو ہیلپ کریں گے. ہاں جی, ہم آپ کو اسپیس میں ہیلپ کرتے ہیں. ظاہر بات ہے انڈیا اب ہوگا کیا جب یہ سارے ملک جاتے ہیں بمسٹیک میں بیٹھیں گے, بھارت کہے گا میں آپ کو اسپیس میں لے کے چلتا ہوں. کہتے ہیں اسپیس میں کیسے لے کے چلتا ہوں, چلے ہم آپ کو کوآپریشن کرتے ہیں, کوئی ایم او یو کرتے ہیں, کوئی آپ کو نیشنل لیول پہ آپ کے لوگوں کو اسکالرشپ دیتے ہیں, آپ کے لوگوں کو وزٹ کراتے ہیں. مطلب اس طرح کی چیزیں جو ہیں ان ملکوں نے کہنا ہے ہاں جی ٹھیک ہے, زبردست, ہمارے لیے بڑا اچھا ہے. جیسے اگلے دن بنگلہ دیش کی جو پرائم منسٹر آئی جب اسٹیٹ وزٹ پہ, تو ان کو یہ کہا گیا کہ ہم اسپیس کے والے سے آپ کی ہیلپ کریں گے. اب بنگلہ دیش کہتا ہے اچھا, ایک وقت ہوتا تھا امریکہ اسپیس کے والے سے مدد کرتا تھا, آج اسپیس کے والے سے بھارت نے مدد کرنی شروع کر دی. گالی سے آ گئی, مطلب دا پوائنٹ اس کی حالات بن گئے.
सो इंडिया इज लाइक अपना उसने भाई नेटवर्क बना लिया है। वो कहते हैं जी स्पेस, चांद पे वो चले गए जी, हम तो साउथ पोल पे लैंड कर गए। अच्छा लैंड कर गए, जबरदस्त हो गया, अब क्या करना है? अब ये है कि इसका इस्तेमाल करें, यूज इट एज ए सॉफ्ट पावर टू अट्रैक्ट द रीजनल कंट्रीज लाइक बांग्लादेश, कंट्रीज लाइक मे बी श्रीलंका, या बाकी जो हैं, खासकर बांग्लादेश इज अ डिफरेंट मॉडल। म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका में बांग्लादेश थोड़ा डिफरेंट मॉडल है। श्रीलंका एंड बांग्लादेश दोनों डिफरेंट मॉडल है, ठीक है, किसी हद तक थाईलैंड में। सो वो कहेंगे अच्छा इनको इस्तेमाल करते हैं। अब इंडिया जो है वो तो बहुत सारी ऐसी चीजें ऑफर कर रहा है जी, हम डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर, आईटी में भी वो ठीक है, तो उन्होंने बहुत सारी चीजें दे आर ऑफरिंग ऑल दीज कंट्रीज कि जी हमने ये क्या करना है। बहरहाल अब हमने, जारी बात है, हमारा ध्यान ही कोई नहीं है इधर। हम समझते हैं अच्छा ये कौन है, ये म्यांमार, इनसे हमने क्या लेना देना, चलो ठीक है, जारी बात है, बनता भी है क्योंकि म्यांमार की सरहद मिलती है इंडिया के साथ, उनके 25,000 किस्म के मसले हैं, वहाँ से बहुत सारे लोग आते हैं, उनको ये भी होता है रोहिंग्या ना आ जाए, फलाना ना आ जाए, ये ना हो जाए, वो ना हो जाए, वो अपने उसमें लगे रहते हैं। ठीक है जी। अब वो हमारा चलो म्यांमार से उसलिए मसला नहीं है, चलो बांग्लादेश से तो है ना यार, ठीक है जी, वो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है, हमारी क्या पॉलिसी है यार? मैं तरस गया हूँ किसी हुकूमतदान से सुनने के लिए इस चीज़ को। मैं जानना चाहता हूँ, आई रियली वांट टू नो कि हमारी है क्या पॉलिसी? हम क्या कर रहे हैं? और मैं एक जगह कहीं बैठा हुआ था, मैंने ये सवाल पूछना चाहता था मैं कि यार ये हम करते क्या हैं? हमारा माइंडसेट क्या है? ठीक है ना जी? हमारा माइंडसेट क्या है? हम करते क्या हैं? हम सोच क्या रहे हैं दुनिया के लिए और खित्ते के लिए? मेरा नहीं ख्याल सोच रहे, आज वो पाकिस्तान के अंदर अज़रबैजान के आए हैं, वज़ीर-ए-आज़म उनको लेने चले गए हैं एयरपोर्ट पे। मतलब अज़रबैजान इज़ सो इम्पोर्टेंट फॉर पाकिस्तान कि हमारा वज़ीर-ए-आज़म ही वहाँ पे चले गए हैं। ठीक है जी। वो वज़ीर-ए-आज़म ही हमारा लेने चले गए हैं। या तो हो सकता है कि हम कोई उनको कुछ बहुत इम्पोर्टेंट बेचने हैं, ये भी हो सकता है। या फिर यही है कि अब हमारे पास क्योंकि अज़रबैजान और यही सारे आएँगे, तो हम उसी को के ऊपर गुज़ारा करेंगे। अब नरेंद्र मोदी को तो देखिए ना, वो ऑस्ट्रिया लैंड किए, वहाँ के फॉरेन मिनिस्टर आ गए। ठीक है जी। वहाँ के फॉरेन मिनिस्टर आ गए लेने। अब आप इमेजिन करें कितना इम्पोर्टेंट मुल्क है, लेकिन फॉरेन मिनिस्टर को भेज दिया उन्होंने। उन्होंने कहा भेजो फॉरेन मिनिस्टर, ठीक है। सो ये जो बिमस्टैक एंड ऑल दीज स्पॉट्स हैं, प्लेसेस हैं, भाई इनके ऊपर सोचें, काम करें, कैसे चीज़ों को आगे लेके जाना है, ठीक है जी। ये नहीं है कि जी हम अपनी, हमारी तो स्पेस ही कोई नहीं ना रह गई। यकीन करके माने हमारी कोई स्पेस नहीं है। मैं तो आई विश कि हमारी कोई स्पेस हो, हमें पता चले कि हो क्या रहा है, वेयर आर वी, हम कहाँ पे खड़े हुए हैं इस सारे सिनेरियो में। सो अब ये जो एक तरफ हम देखते हैं कि इंडिया इस खित्ते में अपना असर व रसूख उन्होंने फुल बढ़ा दिया हुआ है। आज पाकिस्तान दोबारा शुरू करे ना, दोबारा कोशिश करनी शुरू करे, दोबारा कोशिश करे, ठीक है जी। बहुत टाइम लगेगा, मैं आपको बात बताऊँ, बहुत टाइम लगेगा रीच बनाने में, चीज़ें बनाने में, ठीक है। और अब वो हम सार को भी नहीं नॉर्मलाइज़ कर सकते। वो अगर करेंगे तो हमारी वो सुननी किसी ने नहीं है और इंटरेस्ट नहीं है। सो हमारी हुकूमत फायर फाइटिंग पे है इस वक़्त। अगर सच्ची बात देखी जाए तो फायर फाइटिंग। फायर फाइटिंग क्या है? बचा लो अपना आप अगर बच सकता है तो। ये है हमारा इस वक़्त मोटिव। और उधर हमारे मुल्क के अंदर कुछ ऐसी फोर्सेस हैं, हमारे इमरान खान साहब जो हैं, वो इस बात पे लगे हुए हैं कि मैंने तबाह व बर्बाद कैसे करना है। क्योंकि देखिए मैं समझता हूँ किसी ऐसे ये यार ये वैसे दिस इज़ वेरी डिफरेंट, मैं आपको बात करने लगा हूँ कि जिस पॉलिटिशियन की लेगेसी ना उससे भी डरना चाहिए। हमारे डेवलपिंग वर्ल्ड के अंदर जिस पॉलिटिशियन की लेगेसी ना हो, वो कुछ छोड़ के ना जा रहा हो, उससे भी डरना चाहिए। छोड़ लेगेसी से मुराद उसके बच्चे या उसकी फैमिली, क्योंकि जिनकी फैमिली होती है वो बहुत सारी चीज़ें शायद माफ़ कर देते हैं कि यार मैं ना, चलो मेरे बच्चे करेंगे। जिनकी लेगेसी नहीं होती, जिनके बच्चे नहीं होते हैं, अमूमन वो फिर वो काम भी कर जाते हैं, वो भी करना चाहते हैं, और वो कई दफ़ा इतने रेवोल्यूशनरी हो जाते हैं
کہ وہ سارا سسٹم ہی الٹ پلٹ کر دیتے ہیں، اور کئی دفعہ سارا سسٹم بھی اچھا ہو جاتا ہے، ایسے بھی ہو سکتا ہے، دونوں چیزیں ہیں۔ اچھا مزے کی بات ہے کہ بھارت کے اندر آپ دیکھیں پرائم منسٹر مودی ہیں، فیملی نہیں ہے، بچے نہیں ہیں، ایک بہت بڑا طبقہ انڈیا کا اس چیز کو پسند کرتا ہے، ہیریڈیٹری پالیٹکس کو، یار ٹھیک ہے گاندھیز لگے ہوئے تھے، ٹھیک ہے، لیکن فار مینی گڈ ریزنز مودی صاحب نے اپنی اسپیس تیسری دفعہ بھی بنائی ہے، انہوں نے بڑا کام کیا، بھاگے ہیں دوڑے ہیں، مطلب ہی لوز ٹو ورک، انہیں کام کرنے کا شوق ہے زندگی میں، وہ ایک ہے مشن۔ ہمارے عمران خان تھے، ان کو یہ ہے کہ میری لیگیسی کیا ہے، اب ہمیں نہیں سمجھ وہ ان کی لیگیسی کیا ہے، انہوں نے لیگیسی یہی چھوڑی ہے، تباہ کر دو، برباد کر دو، حملے کر دو، اس کو توڑ دو پھوڑ دو، پاکستان کو سری لنکا بنا دو، پاکستان کو کینیا بنا دو، اس طرح کی باتیں کرتے ہیں اپنے لوگوں کے سامنے۔ جب وہ جیل میں جاتے ہیں، عوام پیچھے سے پاکستان کو واقعی کینیا اور جو ہے نا سری لنکا اور اس طرح کے ملک بنانے کی کوشش کرتی ہے۔ اب تو سری لنکا بھی بہت بہتر ہو رہا ہے اور ان کی چیزیں نارملائز ہو رہی ہیں، وہ جو ایک وقت تھا وہ ختم ہو گیا۔ سو دا کوشچن ریمینس کہ بھیا ہم نے یہ جو لیگیسی چھوڑنا ہے نا، اس کی بھی ڈفرنٹ ڈیفینیشن ہے۔ انڈیا کے اندر ڈیفینیشن یہ ہے کہ نریندر مودی کو واقعی شوق ہے کہ میں کچھ چھوڑ کے جاؤں، یہ شوق ہے ان کو اپنے ملک کے لیے، ٹھیک ہے۔ ہمارے وزیر اعظم صاحب، سابق وزیر اعظم کو شوق یہ ہے کہ میں کچھ ایسا کر جاؤں، ٹھیک ہے، اگر میں پاور میں آ جاؤں تو تب ٹھیک ہے، اگر نہ آؤں تو پھر نہیں۔ یہ ہے ہمارے وزیر اعظم کو شوق، یہ ان کو شوق تھا کسی طریقے جو ہے نا وہ خدا دا واسطہ جب منو حکومت میں لے کے آؤ اور میرے ساتھ کچھ ایسا کر دو۔ یہ ہے آپ کی سچویشن، ٹھیک ہے جی۔ ہمارا یہ وہ جسے کہتے ہیں نا that's where we stand, that's where we are, that's what we want۔ ہم اس طرح کی چیزیں جو ہے نا وہ چاہتے ہیں اور کر رہے ہیں۔ مجھے نہیں سمجھ کہ کیا بنے گا، کیسے ہوگا اور کیسے چیزیں فلو کریں گی آئندہ آنے والے دنوں میں، بٹ اٹس ویری ٹیریبل۔ یہ بڑی ٹیریبل سچویشن ہے اس سینس میں کہ اگر پاکستان کی سرکار ایسے ہی رہتی ہے، پاکستان کی سرکار ایسے ہی رہتی ہے جیسے ہم وہ ہیں، ٹھیک ہے جی، تو پھر آپ یہ امیجن کریں کہ کیا ہوگا، ٹھیک ہے۔ ہماری جو سرکار ہے اس کو یہ سوچنا ہوگا کہ بھائی اب اس خطے کے اندر بہت ساری تبدیلیاں آ رہی ہیں، ان تبدیلیوں کو دیکھنا ہوگا اور اپنے آپ کو تھوڑا سا جسے کہیں گے نا وہ ایک ڈفرنٹ آؤٹ آف دا باکس جا کے سوچنا ہوگا، آؤٹ آف دا باکس جا کے سوچنا ہوگا آئندہ آنے والے دنوں میں۔ اگر ہم ایسے ہی سوچتے رہے کہ جی ٹھیک ہے بھارت کو جو مرضی کرتے رہیں، ہاں جی چھوڑو جیسے ہوگا دیکھا جائے گا، تو یہ میں نہیں سمجھتا کہ ہمارا کوئی راستہ اچھا نکلے گا۔ ہمارے لیے روز مسئلے مسائل نکلیں گے۔ ہماری لیڈرشپ کو اپنے ناک سے آگے بھی دیکھنا چاہیے، سوچنا چاہیے۔ یہ چیزیں جو ہے نا میں آئی ریئلی فیل، ٹھیک ہے جی، یہ چیزوں کو مجھے ذاتی طور پہ یہ فیل ہوتا ہے کہ یار یہ جو ہے نا ہمارے ساتھ اچھا نہیں ہو رہا، اور یہ صرف اور صرف یقین کر کے مانے ایک ہی بات ہے کہ اتنے سیلفش لوگ ہیں جو پاور سینٹر میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ ان کو نظر ہی کچھ نہیں آتا اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اکلے کل ہیں۔ ملکوں کے چلانے کے لیے اکلے کل ایک بندہ، دو بندے، 10 بندے نہیں ہوتے۔ آپ کو ایک ایسا سیٹ اپ اپریٹس بنانا پڑتا ہے کہ آپ نہ بھی ہوں تو وہ سیٹ اپ چل رہا ہو۔ یہ تھوڑی ہے کہ میں نہیں ہے تو ملک ہی نہیں چلنا، میں نہیں ہے تو میں سے باہر نکلیں بھائی، یہ بڑا مشکل کام ہے، پر اس کے لیے پھر دیکھیں ماریں کھانی پڑتی ہیں، نظام بدلنے کے لیے، چیزیں کرنے کے لیے کرنا تو پڑتا ہے، مارے تو کھانی پڑتی ہیں بھیا۔ میں نے یہ چیز تو نوٹ کی ہے اور ہم مار کھانے کو تیار نہیں ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بس ٹھیک ہے جیسے ہے ویسے ہی رہے گا، ٹھیک ہے۔ سو بہرحال لیٹس سی ہاؤ اٹ گوز اینڈ ہاؤ اٹ اسٹیز، لیکن پاکستان کے لیے بم اسٹیک کو دیکھنا پڑے گا کہ یہ کیا کر رہا ہے، اس بلاک کی یہ کیا ہو رہا ہے، اور اگر آپ پیرلل انسٹیٹیوشنل کو ماڈل کھڑا نہیں کرتے تو آپ اپنا وقت بھی ضائع کر رہے ہیں، آپ اپنے آپ کو ارریلیونٹ بھی کر رہے ہیں، اور یہ جو مڈل ایسٹ اور یورپ اور امریکہ والا جو ہم فکس ہیں اپنی ہماری لیڈرشپ کہ اتھے جانا ہے بس،
مڈل ایسٹ تو اب ظاہری بات ہے پیسے لون شون وہ ملنے بند ہو گئے ہیں، پیچھے یورپ امریکہ رہ گیا، ان کو افغانستان میں ہمارا کام نہیں ہے. اب ہمارے لوگوں کو ہاتھ پیر پہ گئے نہیں ہونا اپنے آپ کو زندہ کنج رکھنا ہے. عوام گالیاں نکالتے ہیں، مہنگائی بڑھ رہی ہے، آئی ایم ایف کے پیکیجز بدل گئے ہیں. سو اٹس اے ٹف گیم. ٹھیک ہے، سیٹ یور پرائرٹیز رائٹ فار بینگ ریلیونٹ.